بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. آپ دیکھ رہے ہیں روحانی بک یوٹیوب چینل. سوموار یعنی پیر کے دن منڈے والے دن امیر اور خوشحال بننے کا طریقہ. الحمدللہ ہمارا ایک سیریز ہے وظائف کی جو ہفتے کے دنوں کے حوالے سے ہم کرتے ہیں. الحمدللہ تمام ہفتے کے دنوں کی آپ کے سامنے خاص وظائف شیئر کرتے ہیں, مہینے کے حوالے سے آپ کے سامنے وظائف شیئر کرتے ہیں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو فائدہ ہو. تو آج کی ویڈیو کے اندر انشاءاللہ العزیز پیر کے دن, کیونکہ آج سنڈے ہے جب ویڈیو اپلوڈ ہو رہی ہے اور نیکسٹ انشاءاللہ العزیز کل منڈے ہوگا, تو اس ایک عمل کو کر لیں. اور استاد محترم فرماتے تھے کہ جو شخص سوموار پیر یا منڈے والے دن کو یہ عمل کر لیتا ہے تو وہ انشاءاللہ العزیز امیر اور خوشحال ہو جاتا ہے. انتہائی آسان عمل ہے, چھوٹا سا عمل ہے, ضرور اس کو کیجئے گا. تو کون سا عمل ہے اس ویڈیو کے اندر شیئر کر رہا ہوں, ویڈیو کو مکمل دیکھیں. چینل کے اوپر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کے بٹن کو دبا لیں تاکہ سر کی آنے والی تمام لیٹسٹ ویڈیوز آپ کو بر وقت مل سکیں. کیا آپ چاہتے ہیں کہ آپ بھی امیر اور خوشحال ہوں؟ اگر ہاں, یعنی اگر آپ یہ چیز چاہتے ہیں تو سوموار پیر والے دن اس عمل کو کبھی مت چھوڑنا. استاد محترم فرماتے تھے کہ یہ ایک راز ہے کہ جو شخص پیر والے دن اس عمل کو کر لیتا ہے وہ ہمیشہ کے لیے امیر و کبیر اور خوشحال ہو جاتا ہے. بلکہ یہاں تک فرماتے تھے کہ صرف وہ شخص نہیں, اس کی نسلیں بھی خوشحال اور آباد ہو جاتی ہیں. انتہائی آسان سا عمل ہے اور مجرب بھی ہے, یعنی آسان بھی ہے مجرب بھی ہیں, اور اس کے فائدے بہت زیادہ ہیں آج کل. کیونکہ بہت سارے لوگ کہتے ہیں مجھ سے اب مالی طور پہ اوپر پریشان ہیں, تو اگر آپ کے ساتھ بھی ایسا مسئلہ ہے خدا نہ خاصہ کہ مالی طور کے اوپر آپ بہت زیادہ پریشان ہیں, تو اس عمل کو آج سے کرنا شروع کر دیجئے. انشاءاللہ العزیز زندگی میں پھر کبھی مالی طور کے اوپر کسی چیز کا مسئلہ نہیں ہوگا. تو کون سا عمل ہے آپ کے سامنے اسکرین آ رہی ہے کہ ہر نماز کے بعد, یعنی جو عمل ابھی میں شیئر کرنے جا رہا ہوں, ہر نماز کے بعد تین تسبیح, یعنی فجر, ظہر, عصر, مغرب, عشاء, یا جتنی بھی آپ کو جب بھی آپ ویڈیو دیکھ رہے ہیں جتنے بھی آپ کو نمازوں کا ٹائم مل رہا ہے, یا اگر ایسا نہیں ہو سک رہا تو دن بھر چلتے پھرتے لامحدود تعداد میں پڑھیں. خاص کسی دن بھی پڑھ سکتے ہیں, لیکن خاص سوموار پیر والے دن اس عمل کو ضرور کرنا ہے آپ نے, ٹھیک ہے. بے شک آپ کو پانچ منٹ ہی کیوں نہ ملے, اس عمل کو آپ کر لیں. اس پانچ منٹ کے اندر بھی اللہ تعالیٰ وہ کچھ آپ کو دے گا کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے. تو کون سا عمل ہے, یہ اسکرین کے اوپر آ رہا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لا الہ الا اللہ واللہ اکبر وللہ الحمد. اب یہ چلتے پھرتے پڑھیں یا ہر نماز کے بعد تین تسبیح پڑھیں, دعا کریں, انشاءاللہ العزیز دیکھیے گا کہ آپ اس کو ایک دن کر کے دیکھیں پھر اس کے آپ بینیفٹ دیکھیں. کاروبار اگر آپ کا مسئلہ ہے تو کاروبار دیکھیے گا کہ اس سے پہلے کیا سیل ہو رہی تھی, اس کے بعد آپ کی کیا سیل ہو رہی ہوگی. گھر کے اندر بے برکتیاں ہیں یا گھر کے اندر نچاکیاں ہیں, پریشانیاں ہیں, مسائل ہیں, دیکھیے گا انشاءاللہ العزیز وہ کیسے ختم ہو جاتے ہیں. انشاءاللہ وہ کچھ ملے گا جو کبھی سوچا نہ ہوگا. تو اس سوموار منڈے والے دن پیر والے دن اس عمل کو ضرور کیجیے, انشاءاللہ العزیز آپ کو بہت فائدہ ہوگا. یہ تھی آج کی ویڈیو, امید کرتے ہیں ویڈیو پسند آئی ہوگی. اس کو لائک کیجیے, فیملی فرینڈس کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے. ملتے ہیں انشاءاللہ العزیز پھر کسی اچھی نیکسٹ ویڈیو کے اندر. تب تک کے لیے اللہ حافظ.